میرا اللہ کہتا ہے کہ میرا بندہ میں تیری ماں سے 70 گنا کا مطلب 70 نہیں ہوتا لا محدود درجے میرا پیار ہے پھر تسلی نہیں ہوتی اللہ تو قرآن تو بھیج رہا ہے پتہ نہیں ہم عمل کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے تو پھر اللہ کہتا ہے الرحمن الرحیم کیوں ڈر گئے ہو کیوں قرآن کے مطابق دکان نہیں چلاتے زندگی نہیں گزارتے جاب نہیں کرتے زراعت نہیں کرتے تجارت نہیں کرتے شادی نہیں کرتے ساری چیزوں کو بنا لیں تو کیوں ڈرتے ہو رب العالمین پہلی گارنٹی الرحمن الرحیم پہلے بسم اللہ سے پھر دوسری گارنٹی اللہ کہ میں اللہ ہوں نفع نقصان کا مالک ہوں پھر رب العالمین تم پر مہربان ہوں تمہارا پالنے والا ہوں پھر الرحمن الرحیم کی دوبارہ تکرار ہے کیوں ڈرتے ہو رحمان بھی ہوں رحیم بھی ہوں